बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। लीगल इश्यूज़ के हवाले से आज एक अहम मौजू के ऊपर हम बात कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारी जगहों पर ख़वातीन को उनकी जायदाद से, उनकी प्रॉपर्टी से महरूम कर दिया जाता है। उस हवाले से हुकूमत पंजाब ने 2021 में एक एक्ट पास किया है जिसका नाम है पंजाब एनफोर्समेंट ऑफ वुमेन्स प्रॉपर्टी राइट्स एक्ट 2021। ये बड़ा अहम कानून है, ये बड़ा अहम एक्ट है। इससे पहले भी ख़वातीन को रिलीफ देने के लिए बहुत सारे क़वानीन मौजूद थे। ताहम इस एक्ट के पास होने के बाद ख़वातीन को जो इंसाफ मिलने का जो स्पीड है वो बहुत तेज़ हो गई है। अगर ख़वातीन को इस एक्ट के बारे में मालूमात मौजूद हों तो वो बड़ी आसानी के साथ मुतल्लिका इदारों तक पहुंचकर अपना हक़ हासिल कर सकती हैं अपनी जायदाद या प्रॉपर्टी के हवाले से, चाहे वो मूवेबल हो या इमूवेबल, मनकूला और गैर मनकूला दोनों किस्म की जायदाद के हवाले से ख़वातीन अपना ये हक़ इस्तेमाल कर सकती हैं। तो दोस्तों, इस हवाले से ये एक्ट ख़वातीन के हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बनाया गया है। ये बड़ा अहम है और इस एक्ट के अंदर ख़वातीन के हवाले से ये लिखा है कि अगर औरत के साथ ज़्यादती होती है तो उसके लिए एक मुहतसिब या ओम्बड्समैन कायम कर दिया गया है। याद रखिएगा कि वफाकी मुहतसिब पहले से काम कर रहा है, प्रोविंशियल या सूबाई मुहतसिब भी पहले से काम कर रहा था। इसके साथ साथ 2010 में ख़वातीन को जो वर्क प्लेस पे हरासमेंट होती थी उस हवाले से 2010 में भी एक एक्ट पास हुआ था। तो उसी को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हुए, उसमें कुछ अमेंडमेंट करते हुए ख़वातीन को जायदाद के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए 2021 में ये एक्ट बनाया गया है। तो इसमें भी एक ओम्बड्समैन या मुहतसिब का इदारा कायम किया गया है। तो उसके ज़रिए से ख़वातीन जो हैं वो अपने इस हक़ का या अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कर सकती हैं। अब इस हवाले से ये बड़ा सिंपल सा कानून है कि कोई भी मुतासरा औरत है जिसके कोई ख़ानदानी विरासत थी या उसकी कोई जायदाद थी, उसके कुछ अज़ीज़ या कुछ और दीगर जो गुंडा अनासर हैं उन्होंने ज़बरदस्ती उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर कब्ज़ा कर लिया हुआ है। तो बड़ा सिंपल तरीका है, इस एक्ट के तहत मुतासरा खातून जो है वो अपनी शिकायत, अपनी एप्लीकेशन इस मुहतसिब के ऑफ़िस में भिजवाती है और वो मुहतसिब जो है, ओम्बड्समैन जो है, वो फ़ौरी तौर पर उस एप्लीकेशन के ऊपर एक्शन लेते हुए वो दूसरी पार्टी को नोटिस जारी करते हैं और 60 दिन के अंदर अंदर मुहतसिब जो हैं वो उस केस का, उस एप्लीकेशन का फ़ैसला करने के पाबंद करार दिए गए हैं। अब इसमें दो सूरतें हो सकती हैं कि मुतासरा औरत जो है वो खुद वहाँ पे एप्लीकेशन दे सकती हैं, उसके साथ साथ जो ओम्बड्समैन हैं, जो मुहतसिब हैं इस हवाले से, वो अगर ख़ुद अखबार में या मीडिया पर कोई ख़बर देखते हैं कहीं किसी औरत के साथ प्रॉपर्टी या जायदाद के हवाले से कोई ज़्यादती हो रही है तो वो ख़ुद से भी एक्शन लेकर नोटिस ले सकते हैं और मुतासरा फ़रीक़ैन को बुलाकर इस हवाले से कार्रवाई का आगाज़ कर सकते हैं। जैसे ही मुहतसिब के पास किसी खातून की तरफ से कोई एप्लीकेशन या शिकायत मौसूल होती है तो वो उस पर दो तरह से कार्रवाई कर सकते हैं। वो उस एप्लीकेशन को देखकर दूसरे फरीक को नोटिस करके बुलवा सकते हैं, उनका मौक़िफ़ सुन सकते हैं और उस मौक़िफ़ को सुनने के बाद वो कोई फ़ैसला जारी कर सकते हैं। उसके साथ साथ वो मुतासरा जो औरत है उसके इलाके का जो डिप्टी कमिश्नर है उसको भी कार्रवाई के लिए नोटिस भेज सकते हैं और वो जो डिप्टी कमिश्नर है वो 15 दिन के अंदर अंदर अपनी इंक्वायरी मुकम्मल करके अपनी रिपोर्ट जो है वो मुहतसिब के ऑफ़िस में जमा करवाने का पाबंद होता है। तो डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट आने के बाद जो मुहतसिब है वो उसको सामने रख कर तमाम जो शवाहिद है उसको देख कर वो फ़ैसला कर सकते हैं। इसके अलावा जो मुतल्लिका मुतासरा खातून के इलाके का जो थाना है उसका इंचार्ज है, जो SHO, उसको भी वो नोटिस करके उसके ज़रिए से भी ये कार्रवाई या रिपोर्ट मंगवा सकते हैं। उसके साथ साथ जो बड़ा अच्छा इस एक्ट के अंदर किया गया है कि वो जो मुहतसिब हैं
جب وہ آرڈر کریں گے تو اس کو عمل درآمد کے لیے بھی وہ ذمہ دار ہیں، اور اس کے لیے بھی وہ اسی علاقے کے جو ڈپٹی کمشنر ہیں، جو ایس ایچ او ہیں، وہ ان کو ایک حکم نامہ جاری کر سکتے ہیں کہ وہ یہ جو جائیداد تھی یہ متاثرہ خاتون کو جو قبضہ مافیا ہے یا جو بھی ہنڈا ایلیمنٹ ہے ان سے واگزار کروا کر چھڑا کر اس عورت کے حوالے کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ایکٹ میں جو بڑی خوبصورت چیز اور اس میں ایڈ کی گئی ہے کہ جو محتسب ہے وہ جب دیکھتا ہے کہ اس متاثرہ یا مظلوم عورت کی پراپرٹی کے اوپر کسی رشتہ دار نے یا کسی ہنڈا ایلیمنٹ نے 5 سال سے 8 سال سے 10 سال سے قبضہ کیا ہوا ہے، اور اس پراپرٹی، اس مکان، اس دکان یا اس جائیداد سے جو کرایہ وغیرہ ہے وہ بھی وہ جو قابض ہے وہاں پہ وہ استعمال کر رہا ہے، تو محتسب کے پاس یہ پاور ہے کہ وہ مارکیٹ ریٹ کے اوپر اس پراپرٹی کا کرایہ یا اس کا جو منافع ہے اس کو کیلکولیٹ کرے، وہ جتنے لاکھ کی رقم بھی بنتی ہے وہ بھی اس قابض شخص میں سے کے ہاتھ سے لے کر کے اس متاثرہ عورت کے حوالے کیا جاتا ہے، تاکہ اس کے جو سابقہ نقصان کا ازالہ بھی کیا جا سکے۔ تو یہ ایکٹ میں سمجھتا ہوں کہ خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے۔ یہاں یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر بعض صورتوں میں خواتین جو ہیں وہ سول کوڈ کے اندر کہ انہوں نے کوئی سوٹ فائل کیا ہوتا ہے اپنی جائیداد کو، اپنی پراپرٹی کو چھڑانے کے لیے کسی مخالف فریق سے، اور اس کے بعد وہ محتسب کے پاس اپنی شکایت یا اپنی اپلیکیشن لے کر جاتی ہیں، اس صورت میں بھی محتسب جو ہیں وہ اس سول کوڈ کو لکھ سکتے ہیں کہ چونکہ یہ کیس ہمارے پاس آ گیا ہے تو آپ فی الحال اس کے اوپر جو اپنی کارروائی ہے اس کو روک دیں، ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ دوسری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ صوبائی محتسب کے پاس آپ کا کیس جاتا ہے، یا جو متعلقہ محتسب ہے اس کے پاس آپ کا کیس جاتا ہے، تو وہ یہ مناسب سمجھیں کہ چونکہ یہ معاملہ بڑا پیچیدہ ہے اور فوری طور پر کسی نتیجے پر پہنچنا ممکن نہیں ہے کہ کیا یہ متاثرہ خاتون جو ہے واقعی اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، تو اس مسئلے سے نکلنے کے لیے جو محتسب ہے وہ اس کیس کو متعلقہ سول کورٹ کو بھی ریفر کر سکتا ہے اور ان کو انسٹرکشن دے سکتا ہے کہ آپ اس معاملے کو ٹیک اپ کریں اور جلد سے جلد اس کے اوپر جو ہے وہ کارروائی کر کے اس کو حل کریں۔ تو دونوں صورتوں میں کوشش یہ ہے کہ خواتین کو ان کے جو مسائل ہیں ان کو جلد سے جلد حل کیا جا سکے، اور اس کا میں چونکہ قانون کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے میں بڑی اچھی طرح واقف ہوں کہ بہت سارے کیسز جو اس حوالے سے ہمارے پاس آئے تو خواتین کو بڑی تیزی کے ساتھ انصاف ملا، اور ان کی جو جائیداد تھی وہ ان سے ہتھیار لی گئی تھی، ان کے کچھ رشتہ داروں نے یا کسی مخالف پارٹی نے یا کسی قبضہ مافیا نے، تو وہ بڑی تیزی کے ساتھ اس کے اوپر کارروائی ہوئی اور ان کو وہ جائیداد واپس مل گئی۔ تو دوستو یہ چھوٹی سی جو ویڈیو ہے اس کے ذریعے سے آپ کوشش کریں کہ آپ کے آس پاس جو خواتین ہیں جن کی جائیداد کے کوئی مسائل ہیں، سول لیٹیگیشن چل رہی ہے یا نہیں چل رہی، تو وہ اس ایکٹ کا فائدہ اٹھائیں، اس کو سمجھیں اور اس کے ذریعے سے محتسب کے پاس اپنا کیس لے کر کے جائیں۔ اگر وہ خود اپلیکیشن وہاں پہ دائر نہیں کر سکتی، ان کو سمجھ نہیں ہے، تو کمنٹس میں ہمارے ساتھ آپ رابطہ کیجیے گا، ہم آپ کو مزید گائیڈ کر سکتے ہیں اور آپ کو جلد سے جلد انصاف، اگر آپ واقعی آپ کا کیس جینوئن ہے تو آپ کو چند مہینوں کے اندر وہ آپ کی پراپرٹی، چاہے وہ دکان ہے، مکان ہے یا کوئی اور جائیداد ہے، وہ انشاءاللہ آپ کو دلوائیں گے ہم۔ اور اس ویڈیو کو اگر آپ امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ اس میں سے سیکھنے کے لیے ملا ہوگا، آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، تو اس کو اپنے تک محدود نہ رکھیے گا، اس کو آگے دوستوں تک ضرور پہنچائیں تاکہ دوسروں کا بھی اس سے بھلا ہو سکے۔ اس حوالے سے مزید 1-2 ویڈیوز ابھی ہماری بن رہی ہیں،
جس میں خواتین کو ورک پلیس کے اوپر بھی ہراساں کیا جاتا ہے، اس کی کون کون سی ریمیڈیز ہے وہ بھی انشاءاللہ ہماری آنے والی ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو ہماری یہ کوشش ہے کہ خواتین کو ایک اچھا ماحول ملے، ایک اچھے ماحول کے اندر خواتین جو ہیں وہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہو سکیں، اور ان کے جو حقوق ہیں، جو ان کا جو حق ہے، چاہے وہ جائیداد کا حق ہے یا اس کے علاوہ کوئی بھی ان کے مسائل ہیں، ان کا فوری طور پر مداوع ہو سکے اور وہ عزت کے ساتھ اس معاشرے کے اندر زندگی گزار سکیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری ہر آنے والی جو نئی ویڈیو ہے وہ آپ کے پاس ضرور آئے۔ شکریہ۔